نحمده ونصلي على رسول الكريم. طريق الهجرة پہ یہ ہے وادی الخرار، یہاں پہ ایک درخت ہے، اس پہ یہ اونٹ کانٹے دار درخت ہے جس کو کانٹوں سمیت ہی یہ اونٹ کھالا جا رہا ہے. ماشاء اللہ، یہ دیکھ عجیب عجیب. کانٹوں سمیت کھا رہا ہے، صحیح بات ہے. بس اس کو اللہ نے اس کی استعداد دی ہے. منہ اس کا ایسا ہوتا ہے نا، کبھی زبان آپ نے کھائی ہے اونٹ کی، کھردری رہتی ہے زبان، اس کو صاف کرنا پڑتا ہے. ایسے آپ پکائیں گے تو کانٹوں کی طرح چبھتی ہے وہ منہ میں، تو کھردری رہتی زبان بھی، جبڑا بھی سارا وہ کھا لیتا کانٹے آرام سے.